نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن صدق الله العظيم حضرات حكم مستحكم اساتذہ کرام اور عزیز طلبہ تقریباً 2100 صدی قبل مسیح کا زمانہ ہے سرزمین عراق کے شہر بابول کے ایک قصبہ اوڑ میں ایک ایسے وجود کا ورود مسعود ہوتا ہے جس کی آمد سے قبل ہی حکومت وقت یہ انتظام کر چکی ہے کہ دیکھ بلبل کوئی گلشن میں شگوفہ نہ کھیلے دیکھ بلبل کوئی گلشن میں شگوفہ نہ کھیلے بات کیا ہے جو دبے پاؤں صبا آتی ہے یعنی جس کی آمد سے قبل ہی اس کی رفت کا سامان کر دیا گیا تھا ایک ایسے ماحول میں ایک پھول سا بچہ آنکھیں کھولتا ہے جس میں فرد سے لے کر جماعت تک نجی زندگی سے لے کر اجتماعی زندگی تک ہر فرد اور ہر گروہ بت پرستی اوہام پرستی اور شخصیت پرستی کے نشے میں چور تھا لوگوں کا عام نقطہ نظر خالص مادہ پرستانہ تھا پورا معاشرہ یعلمون غاہرا من الحیاۃ الدنیا وہم عن الآخرۃ ہم غافلون کی عمل تصویر بنا ہوا تھا بت پرستانہ ذہنیت صرف مذہبی معاملہ تک ہی محدود نہ تھی بلکہ اس قوم کا پورا معاشی سیاسی اور معاشرتی ڈھانچہ ہی بت پرستانہ عقیدے سے عبارت تھا اسے خدا مخالف اور آخرت فراموش ماحول میں ایک ایسا بچہ ایک بت گھر کے گھر میں جنم لیتا ہے جس کے حق میں قدرت بت شکنی کا فریضہ لکھ چکی ہے یہ جنم لینے والا بچہ کوئی اور نہیں بلکہ ابو الانبیاء امام الموحدین ابراہیم خلیل اللہ ہے جسے اللہ نے خدا فراموش زمانے میں اپنا ترجمان بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے چنانچہ قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ کہ ہم نے اپنے اسی تکوینی نظام کے تحت بچپن ہی سے ابراہیم کو نیک روش پر ڈال دیا بلکہ جب جوان ہوا تو اسے اس کی قابلیت و شان کے مطابق رشد و ہدایت سے مالا مال بھی کر دیا وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ اور معاملہ یہ ہے کہ ہم پہلے ہی سے ابراہیم کی استعداد و صلاحیت سے بخوبی واقف تھے اسی لیے اسے توحید کی ایسی سسا پلائی دیوار بنا دیا جسے اپنوں کی بے وفائی پرائیوں کی دشمنی اور قوم و ملت کی ادا رسانی جادہ حق سے نہ ہٹا سکی حضرات سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی پوری حیات مبارکہ احقاق حق کو ابطال باطل اور توحید کی عالم برداری کی خاطر سفر در سفر بنی رہی آپ نے جب ہوش سنبھالا تو اپنے ارد گرد کفر و شرک اور اوہام و خیالات کی گندگی میں آلودہ سماج و معاشرے کا بخوبی جائزہ لیا پھر اپنی خداداد بصیرت و حکمت سے گمگشتہ راہ انسانیت کو راہ راست پر لانے کے لیے علم و آگہی کی روشنی میں اپنے گھرانے سے لے کر سماج و معاشرہ قوم و ملت اور حکومت وقت تک ہر فرد ہر جماعت اور ہر گروہ کے سامنے بت پرستی و اوہام پرستی کی بے حیثیتی کو اجاگر کیا معمولات زندگی اور مظاہر قدرت سے بت پرستی و کواکب پرستی کے بتلان اور توحید کے ثبوت پر دلائل دیے اور عقل و شعور کی میزان پر تول کر کفر و شرک اور بت پرستی و کواکب پرستی کو ایسا خلاف فطرت اور خلاف عقل ثابت کیا کہ نہ چھوڑا کوئی رکھنا کذب خفی کا نہ چھوڑا کوئی رکھنا کذب خفی کا کیا قافیہ تنگ ہر مدعی کا اس سے کفر و شرک اور نجوم و کواکب کے ٹھیکے داروں کو صاف سن گیا کسی کو مجال مقابلہ نہ رہی بس ایک ایسا سما تھا گویا کہ آیا ہے ذکر باغ میں جب تیری چال کا ڈر سے اکھڑ گیا ہے قدم ہر نہال کا حضرات آخرکار حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس اعلان توحید پر مخالفت کا ایک طوفان برپا ہو گیا کیا اپنا کیا پڑایا کیا چھوٹا کیا بڑا
خردو کلاں پیروں جوان مردوں زنا ہر ایک کے بول ابراہیم کے خلاف ہو گئے۔ خود ابراہیم کا باپ کہنے لگا اراغب انت ان آلہتی یا ابراہیم لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، کیا تو ہمارے معبودوں سے متنفر ہے؟ سن، اگر اس روش سے باز نہ آیا تو مار دیا جائے گا، تیرے لیے بہتر یہی ہے کہ تو اس گھر سے بے دخل ہو جا۔ بس یہی اعلان توحید حیات ابراہیمی میں ابتلاء و آزمائش کا نقطۂ آغاز بن گیا۔ پھر اشد الناس بلاء ان الانبیاء کا تکوینی نظام حرکت میں آیا اور اس ابراہیم کی اداؤں اور وفاؤں کے امتحان کا ایک دور شروع ہوا جس کے بارے میں ازلی فیصلہ ہو چکا تھا کہ خلت خداوندی کا تاج اسی حوصلہ مند موحد اعظم کے سر سجانا ہے۔ چنانچہ باپ بیگانہ ہوا، پھر بت شکنی کے جرم میں آگ کے بڑے علاؤ میں منجنک سے پھینکا گیا۔ عالم ملکوت میں ہلچل مچ گئی، جبرائیل امین حاضر دربار ہو کر کمر بستہ خدمت ہے، لیکن ایک ابراہیم ہے اور اس کے اسباب سے ایسی شان بے نیازی کہ ادھر نظر بھی نہیں اٹھتی، بلکہ قولا وعملا حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا ورد بنا ہوا ہے۔ خدا کا عاشق جب اس ابتلا سے کامیاب و کامران فارغ ہوا تو غریب الوطنی کی دستک پڑی اور دین کے خاطر گھر بار عزہ و اقربا وطن خاندان سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر سرزمین ایران و حلب اور فلسطین و شام کی جانب انی مہاجر الی ربی کی صدا لگاتے ہوئے چل پڑا۔ پیرانہ سالی میں بے اولادی کی حالت پہ صبر و شکیب بنا رہا، جب خوب گر گرا کر بارگاہ ازدی سے رب ہب لی من الصالحین کے درخواست منظور کروائی تو تھوڑے ہی عرصے میں انتظار بسیار کے بعد ملی اولاد کی اس دولت سے بھی فرقت کی گھڑی آ پہنچی اور سرزمین حجاز کے بے آب و غیا علاقے میں ہزارہا ارمان محبت و شفقت کو دبائے ہوئے بیوی بچوں کو چھوڑ کر یہ عاشق نامراد ربی انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم کی دہائی لگاتے ہوئے واپس ہوتا ہے۔ پھر اولاد کا ثمر جب پک کر قابل انتفاع ہوتا ہے تو ایک ایسا الہامی حکم موصول ہوتا ہے جس سے اچھے اچھوں کے پتے پانی ہو جائے، لیکن عشق کا مارا استقامت کا پہاڑ یہ مرد جلیل بھاگا بھاگا حجاز پہنچتا ہے اور اپنے سعید و نیک بخت فرزند سے کہتا ہے یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، ادھر بیٹے سے فداکارانہ جواب ملتا ہے یا ابت افعل ما تو عمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین۔ پھر کیا تھا، اس چرخے نیلگو نے وہ منظر دیکھا کہ وجود کائنات ہل کر رہ گیا، خون ہے کلیوں کا دل اور بادیں سبا بے چین ہے۔ حضرات، ایک سنسان وادی میں جہاں خدا کے سوا نہ کوئی دیکھنے والا ہے، نہ کوئی حوصلہ افزائی کرنے والا، نہ واہواہی کا موقع ہے، نہ کوئی داد فعل دینے والا، اس وادی میں سراپا خلوص و للہیت بن کر ادا و وفا کا پی کر اپنے لخت جگر کو زمین پر لٹا کر مستعد ذبح ہے، قرآن کہتا ہے فلما اسلم وتلہ للجبین، کہ جب حکم خداوندی کے سامنے باپ بیٹے نے سر تسلیم خم کر دیا اور ابراہیم اسماعیل کو زمین پر منہ کے بل لٹا چکا، آگے کیا ماجرا ہوا قرآن خاموش ہے کہ کہنے میں نہیں آتا جو حال گزرا اس کے دل پر اور فرشتوں پر۔ بہرحال جب ابراہیم اپنی فداکارانہ اداؤں سے وفا کی معراج کو پہنچ گیا تو آسمانی اعلان ہوا یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، اے میرے پیارے ابراہیم آپ نے خواب سچ کر دکھایا، لو سنو انہ کان صدیقا نبیا، تمہیں صدیق کا لقب دیا جاتا ہے اور مخلوق کو جتایا جاتا ہے وابراہیم الذی وفا، کہ ابراہیم وہ ہے جو وفا سے عبارت ہے۔ حسرات، رب کائنات نے جب دیکھا کہ ابراہیم نے میرے حکم کے سامنے اپنا سراپا فنا کر دیا، اپنی امیدوں اور آرزوؤں اور تمناؤں کو قربان کر دیا، تو ابراہیم کے رب کو ابراہیم کی یہ ادائیں اور وفائیں اتنی بھا گئیں کہ فخر الامم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شعائر میں زندہ کر دیا۔ چنانچہ امت کی نماز میں تذکرہ ہے تو ابراہیم کا، امت کی عید میں آمیزش ہے تو نام ابراہیم کی، امت کے عاشقانہ
حج میں امت کے عاشقانہ حج میں ادائیں ہیں تو ابراہیم اور اس کے گھرانے کی، بلکہ اس سے بڑھ کر ابراہیم کو ایک ایسا بقا عطا کیا جس بقا پر ہزاروں بقائیں زندگی قربان ہے، یعنی جس ابراہیم نے خدا بیزار زمانے میں خدا کی ترجمانی کی، اسی خدا نے اپنی ازلی کتاب قرآن کریم کو زمانے میں ابراہیم کا ترجمان بنا دیا، جو جگہ جگہ ابراہیم کا تذکرہ کرتا، اس کی اداؤں اور وفاؤں کو گناتا اور اس کی سیرت و کردار کو مشعل راہ بنا کر پیش کرتا ہے۔ محترم سامعین، قصہ مختصر یہ کہ ابراہیم وہ ہے جو صدق و صفا، وفا و ادا، خوف و رجا اور تسلیم و رضا کا خمیر ہے، جو توحید کامل، شکر و سپاس، صبر و تحمل اور مجد و شرف کا مجموعہ ہے، جو راست بازو، پاک طینت، حکم بردار و وفا شعار اور حلیم و صابر ہے، جسے خدا نے ایسے اعمال مرضیہ اور آثار حسنہ سے آراستہ کیا ہے کہ آج تک اس کا ذکر خیر جاری و ساری ہے، گویا کہ دعائیں ابراہیمی واجعل لی لسان صدق فی الآخرین پر رب مہربان کی نظر قبول پڑی ہے، اسی لیے قرآن سے وترکنا علیہ فی الآخرین سلام علی ابراہیم کی صدا اٹھی ہے۔ آج کا ہمارا جلسہ بھی لسان صدقین ہی کی ایک کڑی ہے، یہی محبت ابراہیم کی گھڑی ہے، اسی لیے زبان مسلم پر سلام علی ابراہیم کی لڑی ہے۔ آخر میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ 100% ملت ابراہیمی کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔